अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। जी स्टूडेंट्स, हमने चैप्टर वाइज शॉर्ट क्वेश्चन वाइज तैयारी शुरू की हुई थी और हमने ये भी बात की थी कि जो बोर्ड के पेपर में शॉर्ट क्वेश्चन का एक बहुत बड़ा हिस्सा आता है, काफ़ी ज़्यादा शॉर्ट क्वेश्चन आते हैं। तो बेहतर ये है कि हम चैप्टर वाइज शॉर्ट क्वेश्चन करेंगे, फिर न्यूमेरिकल, और फिर जिन चैप्टर के लॉन्ग करने होंगे 3-4 चैप्टर के, उन्हीं के लॉन्ग करेंगे। तो इस तरह हमारे आसान और स्मार्ट तरीके से कम मेहनत करके अच्छे नंबर आ सकते हैं। बेटा इससे पहली वीडियो में हमने जो है ना क्वेश्चन नंबर 10 तक कर लिया था। आज हम क्वेश्चन नंबर 11 से तकरीबन आगे 10 क्वेश्चन और करेंगे, ठीक है। तो इंशाल्लाह ये 3 वीडियोस में हमारा चैप्टर ख़त्म हो जाता है। इसी तरह हम बाकी तरतीब में भी किया करेंगे। तो बेटा प्ले लिस्ट में सारे मौजूद है, तो आपने प्ले लिस्ट से तैयारी हर सब्जेक्ट की मैं कोशिश कर रहा हूँ कि हम इसी तरह करें। तो वीडियो को बेटा आपने ज़रूर लाइक करना है। जो बच्चा चैनल पे नया है, चैनल को आपने सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना है। तो बेटा क्वेश्चन नंबर 11 हमारे पास है, किसी मिकदार की पैमाइश के लिए एक यूनिट मुकर्रर करना क्यों ज़रूरी है। अच्छा देखिए, यहाँ एक लाइन में आंसर लिखा हुआ है, लेकिन यूनिट्स की मदद से हम अशिया की दुरुस्त पैमाइश कर सकते हैं और उन्हें बेहतर अंदाज में बयान कर सकते हैं। लेकिन इसका मतलब क्या है बेटा? क्वेश्चन का मतलब ये है, फॉर एग्जांपल आप फ्रूट की दुकान पे जाते हैं और आप उसे कहते हैं कि एक सेब दे दो, तो वो कहेगा यार आपको एक सेब चाहिए, 1 किलो सेब चाहिए, 1 पाव सेब चाहिए। तो ये जो 1 किलो है, केजी, या 1 पाव जो लफ्ज़ है, यही तो यूनिट होता है, ठीक है। ये यूनिट है, ठीक है। 1 kg, 1 मीटर, मीटर जो है ये क्या है, सारे यूनिट हैं। तो अब आपको सवाल समझ आएगा कि पैमाइश के लिए यूनिट क्यों ज़रूरी है। तो भाई एक तो हमें पैमाइश दुरुस्त कर सकते हैं और दूसरा उसको बयान बेहतर अंदाज में कर सकते हैं। तो ये हमारा आंसर था, ठीक हो गया जी। इसके बाद बेटा क्वेश्चन नंबर 12 है हमारे पास, प्री फिक्स और साइंटिफिक नोटेशन की तारीफ करें, मिसाल दें। अच्छा बेटा, प्री फिक्स क्या होता है? अब जैसे अब 1 मीटर लंबाई का जो यूनिट होता है वो मीटर होता है, ठीक है। क्या होता है? मीटर। तो आपने अब देखिए, कपड़े के लिए तो मीटर ही यूज़ होता है, लेकिन आप कहो कि जी बखर से लाहौर का कितना फासला है, तो आप कहोगे कि जितने भी होगा किलोमीटर में बताओगे, इसी तरह बताओगे ना। या आप सेब लेने जाओगे तो आप यूं कहोगे, यूं थोड़ा ग्राम होता है उसका यूनिट, लेकिन आप ग्राम में नहीं बताओगे बल्कि किलोग्राम में बताओगे, ठीक है। तो ये जो किलो है, ये किलो है। ये मैं आपसे कहता हूँ आपकी मेमोरी कितनी है, फॉर एग्जांपल मोबाइल की, तो आप कहते हो 100 GB है, आप यूं ही कहोगे ना 100 GB। हालांकि बाइट होती है, लेकिन ये जो जी है ना, ये गीगा, ये आपका ये प्रीफिक्स कहलाता है। तो हम प्रीफिक्स क्या होते हैं, हम पढ़ते हैं हम कि वो अल्फाज या हरफ यूनिट के शुरू में आते हैं। यानी यूनिट हमारा मीटर था, लेकिन उसके शुरू में के आ गया। यूनिट हमारा ग्राम था, उसके शुरू में के आ गया। यूनिट हमारा बाइट था, लेकिन उसके शुरू में जी आ गया। तो जो यूनिट के शुरू में इजाफी तौर पर शामिल किए जाते हैं, मसलन किलो, सेंटी, डेसीमीटर, तो ये जो शुरू में लफ्ज़ लगा देते हैं, इनको हम क्या बोलते हैं बेटा? प्रीफिक्स। मेरे ख्याल में ये बात आपको समझ आ गई होगी, ठीक है। प्रीफिक्स ये होते हैं जो हम शुरू में लगा देते हैं। इसके बाद साइंटिफिक नोटेशन क्या होता है? अच्छा बेटा, साइंटिफिक नोटेशन की तारीफ भी मैं आपको बता देता हूँ, लेकिन इसका ना ये हम न्यूमेरिकल में भी करेंगे कि आपको ये दिया होगा कि आप इसको साइंटिफिक नोटेशन में कैसे लिख सकते हैं। फिर मैं इसके बाद में आपको बताऊंगा इसकी डेफिनेशन। पहले देखें, अब ये 1200 को आपने लिखना है साइंटिफिक नोटेशन में, ठीक है। ये 1200 है, इसको आपने लिखना है साइंटिफिक नोटेशन में। तो सबसे पहले आप पहले जो पहला लेटर है ना, इसके बाद पॉइंट लगा दें, लगा दिया। अब आपने इसके बाद क्या करना है कि जो पॉइंट लगाया है ना, उसके पॉइंट के बाद जो आखिरी नॉन ज़ीरो लफ्ज़ है, जैसे 2 है, उसके बाद जितने ज़ीरो हों वो ख़त्म कर दो। तो ये 1.2 बना दिया। अब उसके बाद आपने एक मल्टीप्लाई का साइन लगाना है, 10 करना है, और पावर कितनी लगानी है, ये इंपॉर्टेंट बात है। अब गिनो, पॉइंट के बाद कितने लफ्ज़ हैं, 1 2 3, तो पॉइंट के बाद 3 है, तो पावर भी कितनी बन जाएगी, 3। तो 1.2 10⁻³ ये देखें, ये फाइंड हुआ हुआ है, ठीक है। बाकी हम इसको अलग भी करेंगे न्यूमेरिकल में, ये मैंने थोड़ा सा बता दिया है डेफिनेशन के लिए कि साइंटिफिक नोटेशन वो तरीकाकार है जिसमें अदाद को 10 की मुनासिब पावर, अब 10 की मुनासिब पावर यहाँ 3 बन रही थी, प्रीफिक्स इस्तेमाल करते हुए लिखा जाता है, इसे साइंटिफिक नोटेशन कहते हैं। क्लियर हो गया बेटा? तो ये साइंटिफिक नोटेशन। इसके बाद बेटा ये टेबल जो दिया हुआ ना, ये तैयार कर ले, आपके ये बोर्ड में ख़ास तौर पे शॉर्ट की बजाय MCQ आते हैं कि किलो जो है ना, किलो प्रीफिक्स, इसकी अलामत के है, और ये चीज़ आती है कि इसको 10 की ताकत 3,
میگا کو 10 کی طاقت 6 اور گیگا کو 10 کی طاقت 9 سے ظاہر کیا جاتا ہے. اسی طرح سینٹی کو 10 کی طاقت -2، ملی کو 10 کی طاقت -3 اور مائکرو کو 10 کی طاقت -6. یہ آپ نے یاد کرنے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد بیٹا نیکسٹ ہمارا کوشچن نمبر 14 ہے، نمایاں ہندسوں کی تعریف کریں. 0.227 میں کتنے نمایاں ہندسے ہیں؟ تو کسی پیمائش میں صحیح طور پر درست ہندسے ایک بات بشمول پہلا مشکوک ہندسہ نمایاں ہندسہ کہلاتا ہے. اچھا دیکھیں درست ہندسے کا مطلب، اب یہ بعد میں جب ہم اس کا لانگ کوشچن ہے ڈیٹیل میں جائیں گے، ابھی آپ یوں سمجھ لیں کہ کسی نے بھی پیمائش کی ہوگی نا 0.02 تو کنفرم ہے، یہ ہو گئے درست ہندسے. اور جو آخری 7 ہے یہ مشکوک ہے. مشکوک کیوں ہے؟ مثلا ایک سٹوڈنٹ اس کو 0.027 کرتا ہے، دوسرا سٹوڈنٹ ایک چیز وہی چیز میئر کر رہا ہے تو 0.026 کرتا ہے. تو دیکھیں ایک 7 بتا رہا ہے ایک 6 بتا رہا ہے، تو یہ مشکوک ہو گیا نا. تو یہ مطلب ہے اس مشکوک ہندسے کا. تو بہرحال صحیح طور پر درست ہندسہ اور مشکوک ہندسہ یہ ہمارا نمایاں ہندسہ کہلاتا ہے. ٹھیک ہے جی. صحیح طور پر جو ہے وہ اور جو مشکوک. اب وہ کہتا ہے اس میں کتنے دو نمایاں ہندسے ہیں. دو کیسے ہیں؟ ایک ہمارا یہ 2 والا صحیح طور پر اور ایک مشکوک، تو اس لیے یہ دو ہیں. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد بیٹا ہمارے پاس سوال نمبر 15 ہے، صحیح پیمائش اور درستگی میں فرق لکھیں. صحیح پیمائش ہماری کنسسٹنسی ہوتی ہے اور درستگی ہماری ایکوریسی ہوتی ہے. اب بیٹا صحیح پیمائش یا کنسسٹنسی کا کیا مراد ہے کہ مستقل مزاجی. پیمائش کی مستقل مزاجی کا مطلب یہ ہے، میں ایک سٹوڈنٹ سے کہتا ہوں کہ بیٹا یہ آپ کے پاس ٹیبل ہے، اس کا مجھے میئر کر کے دو، یہ کتنے میٹر ہے؟ ایک سٹوڈنٹ کہتا ہے سر یہ 2 میٹر ہے، دوسرا سٹوڈنٹ کہتا ہے 2 میٹر ہے، تیسرا سٹوڈنٹ کہتا ہے 2 میٹر ہے. یعنی سارے ہی 2 میٹر بتا رہے ہیں تو ہم کہیں گے یہ صحیح پیمائش ہے، اس میں کنسسٹنسی ہے، مستقل مزاجی ہے. میں کہتا ہوں سٹوڈنٹ سے کہ سٹوڈنٹس اس ٹیبل کو میئر کر کے دو. ایک کہتا ہے سر اس کی لمبائی جو ہے وہ 2 میٹر ہے، دوسرا کہتا ہے سر اس کی لمبائی 2.1 میٹر ہے، تیسرا کہتا ہے سر اس کی لمبائی 2.2 میٹر ہے. اب یہ صحیح پیمائش نہیں ہوگی، یہ مستقل مزاج پیمائش نہیں ہوگی. تو صحیح پیمائش کا مطلب سمجھ آ گیا کہ پیمائش میں مستقل مزاجی ایک جیسی ویلیو آنا. درستگی یا ایکوریسی بیٹا کیا ہوتی ہے؟ درست پیمائش وہ ہے جو اس کی اصل قیمت کے بالکل قریب ہو. یعنی 2 میٹر بچے 2 میٹر بتا رہے ہیں اور وہ 2 میٹر ہی ہے تو اصل قیمت کے قریب ہے یا اصل قیمت ہے، تو یہ ہماری درست پیمائش ہوگی. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد بیٹا کوشچن نمبر 16 ہے ورنیئر کیلیپر کی تعریف کریں، اس کا لیسٹ کاؤنٹ بھی بتائیں. اچھا ورنیئر کیلیپر کیا ہوتا ہے؟ یہ ورنیئر کیلیپر کی میں اس کی نا یہ دیکھیں یہ ہے جی ہمارا. ٹھیک ہے. اس سے آپ یہ ورنیئر کیلیپر ہے، اس سے اس کی خوبی کیا ہے؟ یہ چھوٹا سا مطلب آپ کی چھوٹی سی پیمائش بھی کر سکتا ہے. یعنی یہاں پہ آپ اس چیز کو رکھتے ہیں، جو بھی جس چیز کی بھی آپ نے پیمائش کرنی ہے یہ یہاں پہ آپ اس کو رکھتے ہیں جس چیز کی بھی آپ نے پیمائش کرنی ہے. تو اس میں مطلب آپ یہ اس آلے کی مدد سے آپ کیا، اس آلے کی مدد سے جسم کی لمبائی ملی میٹر کے 10ویں حصے تک صحیح طور پر ناپی جاتی ہے. یعنی یہ ورنیئر کیلیپر کا کمال ہے کہ اس آلے کی مدد سے کسی جسم کی لمبائی ملی میٹر کے 10ویں حصے تک ناپی جا سکتی ہے. اور بیٹا یہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ اس کا جو لیسٹ کاؤنٹ ہے نا، سینٹی میٹر میں کہیں گے تو 0.01 سینٹی میٹر اور ملی میٹر میں کہیں گے تو 0.1 ملی میٹر ہوگا. ٹھیک ہے. اس کے بعد بیٹا کوشچن نمبر 17 ہے ہمارے پاس، مین اسکیل کے ایک درجے ورنیئر کیلیپر کے لیسٹ کاؤنٹ سے کیا مراد ہے؟ اچھا دیکھیں اس کے نا 2 درجے ہوتے ہیں، ایک ورنیئر اسکیل اور دوسرا مین اسکیل. میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہ دیکھیں یہ جو آپ کا فٹ ایک اسکیل نظر آ رہا ہے اس کو ہم مین اسکیل بولتے ہیں، اور یہ جو اوپر نظر آ رہا ہے اس کو ہم ورنیئر اسکیل بولتے ہیں. تو مین اسکیل مائنس ورنیئر اسکیل، یعنی اگر مین اسکیل میں سے مائنس کر دیں ورنیئر اسکیل کو تو اس کو ہم لیسٹ کاؤنٹ بولتے ہیں. اب پڑھیں گے نا مین لیسٹ کاؤنٹ کس ہے؟ مین اسکیل مائنس ورنیئر اسکیل. تو یہ اس کی ڈیفینیشن ہے. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد بیٹا سوال نمبر 18 ہے ہمارے پاس، زیرو ایرر اور زیرو کریکشن سے کیا مراد ہے؟ اچھا زیرو کسی بھی اگر جیسے یہ ہمارے پاس ورنیئر کیلیپر ہے نا، اگر یہ صحیح ناپ کے نہیں دے رہا، اس میں کوئی نہ کوئی ایشو ہے تو یہ ہمارا زیرو ایرر کہلاتا ہے. تو زیرو ایرر ہمارا کیا ہے؟ زیرو ایرر سے مراد
کسی پیمائشی آلے میں موجود پیمائشی ایرر ہے، یعنی وہ صحیح نہ ناپ کے دے، تو اس کو زیرو ایرر کرتے ہیں۔ اچھا اب زیرو کریکشن کیا ہے؟ زیرو ایرر دور کرنے کے لیے جو قیمت جمع یا تفریق کی جاتی ہے اس کو زیرو کریکشن کہتے ہیں۔ تو بیٹا اس کے بعد ہمارے پاس سوال نمبر 19 ہے، مثبت اور منفی زیرو ایرر سے کیا مراد ہے؟ اب یہ بیٹا آپ نے غور سے سننا ہے، زیرو ایرر پازیٹیو بھی ہوتا ہے، زیرو ایرر نیگیٹو بھی ہوتا ہے۔ اب دیکھیں اس میں کتنے درجے ہیں؟ کتنے سکیل ہیں ہمارے پاس؟ ایک منٹ میں اس کو تھوڑا سا نیٹ کر دوں تاکہ آپ کو سمجھنا آسان ہو۔ ہمارے ورنیئر کیلیپر میں 2 سکیل ہوتے ہیں، ایک مین سکیل اور ایک ورنیئر سکیل۔ اچھا بیٹا یہ جو ورنیئر سکیل ہے آپ کا یہ والا اگر اس کا زیرو ورنیئر دیکھیں، اس کا زیرو سے کیا مراد ہے؟ میں کیا کہہ رہا ہوں کہ ایک اس کی نمبرنگ بھی ہے یہ والی اور ایک اس کی نمبرنگ بھی ہوتی ہے، تو جو ورنیئر سکیل کا یعنی اس کا ورنیئر سکیل کا زیرو اس کے رائٹ سائڈ اس والے زیرو کے دائیں طرف ہو، یہاں پہ ہو تو یہ پازیٹیو ہوگا۔ اگر اس کا یعنی ورنیئر سکیل کا جو زیرو ہے اس زیرو سے بائیں طرف ہوگا تو یہ نیگیٹو ہوگا۔ پہلے ہم اس کو پڑھ لیتے ہیں، دوبارہ پھر بات کرتے ہیں۔ پازیٹیو ایرر اگر ورنیئر سکیل کا زیرو مین سکیل زیرو کے دائیں طرف ہو تو اصل سے کچھ زیادہ قیمت پیمائی ظاہر کرتا ہے، اسے پازیٹیو زیرو ایرر کہتے ہیں۔ نیگیٹو زیرو ایرر اگر ورنیئر سکیل کا زیرو مین سکیل کے زیرو کے بائیں طرف ہو تو اصل پیمائی سے کچھ کم پیمائی ظاہر کرتا ہے، اسے نیگیٹو یہ غلط لکھا یہ نیگیٹو، ٹھیک ہے جی۔ یہ بیٹا 19 کوشچن تھے ہمارے، آگے پھر سے گیٹ شروع ہو جاتا ہے تو وہ آگے کریں گے۔ تو بیٹا آپ نے کوشش کرنی ہے چیزوں کو سمجھنے کی، انشاءاللہ نیکسٹ بھی اسی طرح باقی سبجیکٹ کے بھی کریں گے، تو کمنٹ میں ضرور بتانا ہے آپ کو ویڈیو کیسی لگی۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔